أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وشفيع المذنبين أبي القاسم محمد، أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين. أما بعده، فقد قال الله سبحانه تبارك وتعالى في كتابه المبين وهو أصدق القائلين: لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. صلوات الله. بہت سے پرچے مجھے دے دیے گئے ہیں بھائی، تو بہت ہی مشکل ہو رہی میرے لیے. سورہ فاتحہ کے لیے ہے التماس ہمارے جو شاعر اہل بیت جناب مشتاق لکھنوی صاحب، وہ دنیا سے رخصت ہوئے پچھلے سال، کے لیے سورہ فاتحہ کی التماس ہے. اس کے علاوہ جاوید حسین صاحب جو ہمارے خاص یہاں مجلس میں شریک ہوا کرتے تھے، جاوید حسین صاحب کے لیے بھی ایک مرتبہ سورہ فاتحہ. جملہ مومن مومنات کے لیے سورہ فاتحہ، خصوصیت سے جو اس سرزمین کے اوپر، اس امام باڑے کی سرزمین پر جو لوگ دفن ہیں، علماء، فقہا، مجتہدین، مومنین اور جتنے بھی حضرات دفن ہیں، ان سب کے سارے ثواب کے لیے ایک مرتبہ سورہ حمد اور تین مرتبہ سورہ توحید کی تلاوت فرما دیں. پندرہ محرم تو 19 محرم تو روزانہ 8 بجے شب جناب مولانا سید حسنین بقائی صاحب جو نائب سجادہ نشین ہے صفی پور اناؤ کے، وہ 5 مجلسوں کا خطاب کریں گے 15 سے 19 محرم تک روزانہ 8 بجے شب. اس میں آپ حضرات شرکت فرمائیں. اسی طرح سے روزانہ امام باڑے سپتان آباد میں مجلسیں ہو رہی ہیں تقریباً 7:45 بجے، جس میں ایران سے آئے ہوئے عالم دین حجت الاسلام والمسلمین جناب مولانا رضا حیدر صاحب قبلہ وہ خطاب فرما رہے ہیں، اس میں شرکت فرمائے. اسی طرح سے جو حسینی آسی میں جو مجلسیں ہو رہی ہیں کہ اس میں بھی گزارش ہے کہ نماز ظہر ہے، اس کے بعد مجلس ہوتی ہے، اس میں بھی آپ حضرات شرکت فرمائیں. 13 محرم کو یہاں پر یوم خواتین کربلا منایا جائے گا اسی حسینیہ میں، 13 محرم کو 9 بجے شب، اس میں بھی آپ حضرات ضرور شرکت فرمائیں. 12 محرم کو یوم جناب عباس بنایا جائے گا، اس میں بھی شرکت فرمائیں 9 بجے شب. اسی طرح سے منو بھائی دلشاد حسین صاحب منو کے گھر پر 17 محرم کو 8:30 بجے شب ایک بجے سزا منعقد ہوگی، جس میں میرا ہی بیان ہوگا، اس میں بھی آپ حضرات شرکت فرمائیں. دعائے صحت ہے جناب رضی صاحب جو کینسر کے مرض میں مبتلا ہیں، ان کی صحت کی دعا، اور جو جو مومنین مومنات مریض ہیں ان سب کی صحت کے لیے دعا فرمائیں. لطف علی محمد و علی محمد علیہ السلام ان کو صحت عطا ہو. اسی طرح 16 محرم کو بعد مغربین حامد پارک میں مجلس اعلیٰ منعقد ہوگی، جس میں میرا ہی بیان ہوگا، اس میں بھی آپ حضرات شرکت فرمائیں. بڑا مشکل ہو رہا ہے بھائی. آل انڈیا سینٹرل بورڈ آف عہدیداری میں سبھی انجمن ماتمی سے گزارش ہے کہ اس کا فارم بھر کر اس کا ممبر بنے، تاکہ انجمنیں ہماری طاقت ہیں، انجمنیں ہماری قوم کی ریڑھ کی ہڈی ہیں، انجمنیں ہمیشہ ہر تحریک میں ہماری شریک ہوئی ہیں، لہذا ان کو مضبوط ہونا بہت ضروری ہے. لہذا ساری شہر کی ساری ماتمی انجمنیں، انجمنہ عذاب ایک پلیٹ فارم پر آئیں، اور ہماری کوشش یہ ہے کہ پورے یو پی کے لیے ایک بورڈ بنایا جائے کہ جس میں تمام یو پی کے جو انجمنیں ہیں ان کو بھی شامل کیا جائے، اسی طرح سے جو اہل سنت کی عزادار انجمنیں ہیں ان کو بھی اس میں شامل کیا جائے، کیونکہ یہ عزاداری بورڈ ہے، شیعہ بورڈ نہیں ہے. عزاداری بورڈ ہے، شیعہ بورڈ نہیں ہے. لہذا اس میں ہر وہ شامل ہو سکتا ہے
کہ جو عزادار ہے، ہر وہ انجمن شامل ہو سکتی ہے کہ جو تعزیہ داری کرتی ہے، جو عزاداری کرتی ہے، جو ماتم امام حسین میں ہے. لہذا ایک ایسی زبردست اگر انجمن بن جائے، کوئی ادارہ بن جائے، تو پھر انشاءاللہ کوئی بھی تحریک ایسی جو اگر چلائی جائے گی تو اتنی مضبوط ہوگی کہ پھر اس کا مقابلہ کوئی دشمن اعضا نہیں کر پائے گا. لہذا گزارش ہے کہ تمام یو پی میں جو عزادار انجمنیں ہیں ان سب کا ایک بورڈ بنے، تاکہ موقع کے اوپر وہ ایک دوسرے کے ساتھ آئیں اور اس کے بعد عزاداری کی حفاظت میں وہ تحریک چلائیں اگر ذرا سا بھی کوئی خطرہ ہو عزاداری کو. لہذا عزاداری کے سلسلے میں یہ انجمنوں کا بورڈ چلنا بے انتہا ضروری ہے. اور لہذا یہ ہے کہ تمام انجمنیں جو ہیں وہ اس پلیٹ فارم کے اوپر، ایک پلیٹ فارم پر آئیں، تاکہ ایک بہت بڑی طاقت ہماری بن جائے اور ہر تحریک ہماری زبردست طاقت کے ساتھ شروع ہو. صلوات بھیج دیں محمد و آل محمد علیہ السلام. آپ دیکھیں کہ طاقت میں ہماری کمی اسی لیے رہتی ہے کہ سب ایک پلیٹ فارم پر نہیں ہیں، سب ایک پلیٹ فارم پر آ جائیں تو اس سے زبردست طاقت پیدا ہو جائے گی. آج جو بھی ہم کو ناکامی ملتی ہے اس کا ایک ہی سبب ہے، وہ سبب یہ ہے کہ اتحاد کی کمی ہے. اگر سب کے سب متحد ہو جائیں، سیسا پلائی ہوئی دیوار بن جائیں، تو پھر ناممکن ہے کہ حکومت ہمارے سامنے نہ جھکے. لہذا آج بھی آپ دیکھیں کہ جو بھی تحریک چلتی ہے اس میں ہمارے بزرگ ہمارا ساتھ نہیں دیتے، جس کی وجہ سے بہرحال ہماری کمزوری آ جاتی ہے اور ہم بار بار ان کو دعوت دیتے، اس کے بعد بھی وہ ہمارے ساتھ نہیں آتے. حالانکہ ظاہر ہے کہ کالے جھنڈے لگنا یہ ہماری عزاداری کی علامت ہے. اس کے سلسلے میں ممنوعیت ہوئی، پولیس والے جو ہیں وہ آتے ہیں اور رات میں جھنڈے اتار دیتے ہیں. بعد میں ڈی ایم صاحب سے پوچھا جاتا ہے تو کہتے ہیں کہ صاحب ہماری طرف سے کوئی منع نہیں. ایس ایس پی صاحب سے پوچھا جاتا ہے تو کہتے ہیں ہماری طرف سے منع نہیں ہے، لیکن رات میں آ کر پولیس والے ہی وہ جھنڈے اتارتے ہیں، پولیس والے ہی وہ کالے جھنڈوں کو اتار دیتے ہیں. جب اخبار والوں نے پوچھا، بہت مجبوراً یہ جملے میں کہہ رہا ہوں، بہت مجبوری میں جملے کہہ رہا ہوں کیونکہ کوئی آواز کہیں سے بلند نہیں ہو رہی ہے اور یہ کہا جا رہا ہے صاحب ایک ہی شخص آواز بلند کر رہا ہے اور کوئی مولوی تو بول نہیں رہا ہے، ایک ہی شخص کیوں بول رہا ہے. تو اسی لیے مجبوراً میں جملے مجھے کہنا پڑ رہے ہیں کہ جب کچھ اخبار والوں نے ڈی ایم ایس ایس پی سے پوچھا کہ بھائی آپ خود ہی کہتے ہیں کہ منع نہیں ہے، اس کے بعد کیوں نہیں لگنے دیے جا رہے، کہا کچھ مولویوں نے ہم سے باقاعدہ ایگریمنٹ کیا ہے کہ ہم کوئی کالا جھنڈا لگنے نہیں دیں گے. لہذا ہم نے ڈی ایم صاحب سے سوال کیا ہے کہ ہمیں بتائیں وہ کون مولوی تھے، وہ کون لیڈر تھے جنہوں نے آپ سے یہ معاہدہ کیا ہے. میں ہرگز میں کسی میٹنگ میں اسی لیے شامل نہیں ہوتا ہوں کہ کوئی بھی بیان آ جاتا ہے اور اس کے بعد مجھے صفائی دینا پڑتی ہے کہ صاحب میں اس میں شریک نہیں. لہٰذا آپ کی جو میٹنگ ہوئی اس میں میں نے شرکت نہیں کی، اس میں شرکت نہیں کی. مجھے یہ بھی نہیں معلوم کہ کون کون مولوی شریک ہوئے تھے. لہذا ڈی ایم صاحب کلیئر کریں کہ کون کون مولوی اس میں شامل تھے کہ جنہیں نے کہا کہ ہاں جھنڈے ونڈے نہیں لگنا چاہیے. تو میں تو سمجھتا ہوں کہ جتنے مولوی خاموش ہیں سب شامل تھے. جتنے مولوی خاموش، ارے یہ سب کچھ نہیں بھائی، ابھی کیونکہ معلوم نہیں کہ کون کون شامل تھا، کچھ نہیں معلوم کہ ابھی کون کون شامل تھا وہاں. لہٰذا ڈی ایم صاحب سے پوچھا گیا ہے کہ بھائی بتائیں وہ کون شامل تھے کہ جنہوں نے یہ بات کہی کہ بھائی جھنڈے وغیرہ لگنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. لہٰذا یہ ڈی ایم صاحب کی ذمہ داری ہے، لیکن خاموشی خطرناک ہے کیونکہ حق کے معاملے میں خاموشی جائز نہیں ہے. حق کے معاملے میں خاموشی جائز نہیں ہے. اگر حق کے معاملے میں کوئی خاموش ہے تو یہ نہیں کہہ سکتا کہ ہم تو باطل کی طرف نہیں، ہم تو خاموش ہیں، ہم تو باطل کی طرف نہیں، ہم تو خاموش ہیں. تو مولا علی ارشاد فرما چکے ہیں کہ تمہارا خاموش رہنا بھی جائز نہیں ہے، تمہاری خاموشی باطل کو قوت پہنچاتی ہے، تمہاری خاموشی جو ہے وہ ظلم کو قوت پہنچاتی ہے. لہذا خاموش رہ کر تم ظلم کا ساتھ دے رہے ہو، ہمارے ساتھی نہیں ہو، ظالم کے ساتھی ہو، ہمارے ساتھی نہیں ہو، تم باطل کے ساتھی ہو. تو خاموش رہنے کی اجازت نہیں ہے، کوئی کپتا دامن نہیں چھڑا سکتا کہ بھائی ہم تو خاموش ہیں.
نہیں, خاموشی ظلم کے خلاف خاموشی خود ظلم ہے. ظلم کے خلاف خاموشی بھی خود ظلم کہلاتی ہے. آپ دیکھیں کہ یہ نہ دیکھیے کہ اچھے اچھے نکتے کون بیان کر رہا ہے, یہ دیکھیے ظلم کے خلاف آواز بلند کرنے کی ہمت اس میں ہے یا نہیں. ذاکر حسین صرف وہ ہو سکتا ہے, ممبر پر جانے کی اجازت صرف اسی کو ہو سکتی ہے, اسی کو ممبر پر جانے کا حق ہے کہ جو ظلم کے خلاف آواز بلند کرنے کی ہمت رکھتا ہو. ظلم کے خلاف آواز بلند کر سکتا ہو, جو ناانصافی کے خلاف آواز بلند کر سکتا ہو. 1400 سال پہلے جو ظلم ہوئے آپ بیان کر رہے ہیں اور بیان کرنے کا حق حاصل ہے, لیکن تو آج ظلم ہو رہا اس کو بھی تو بیان کرو. جو آج کی حکومت ظلم کر رہی ہے اس کو بھی تو بیان کرو. 1400 سال پہلے یزید فنا ہو گیا, یزید مٹ گیا, یزید خاک میں مل گیا, اب یزید پر لعنت کر رہا ہے. قابل لعنت مگر نہ تمہیں فائدہ پہنچا سکتا ہے نہ میں تمہیں کوئی نقصان پہنچا سکتا ہے, لہذا اس پر اطمینان سے لعنت کر رہے ہو اور آج کے یزیدوں کے سامنے ہاتھ جوڑے کھڑے ہوئے ہو. کیوں کھڑے ہوئے ہو؟ کیونکہ یہ فائدہ تمہیں پہنچا سکتے ہیں, لہذا ہاتھ جوڑے, کیونکہ نقصان پہنچا سکتے ہیں. اسی طرح سے خاموشی بھی جائز نہیں ہے, خاموش ظلم کے خلاف خاموشی بھی جائز نہیں ہے, کیونکہ یہی تمہارے کردار کو بتا رہی ہے کہ جو آج خاموش ہے آج ظلم کے خلاف, اس وقت بھی یزید کے زمانے میں خاموش ہی ہوتا, اس وقت بھی خاموش ہوتا, یا یزید کے ساتھ ہوتا یا خاموش ہوتا. لہذا آج کے ذریعے سے یہ نہ دیکھیے ممبر پر کون ہے, یہ دیکھیے ظلم کے خلاف آواز بلند کرنے کی اس میں جرأت ہے یا نہیں, ہمت ہے یا نہیں. اگر جرأت نہیں ہے, ہمت نہیں ہے, تو لاکھ ممبر پر بیٹھا ہو مگر وہ اپنے کو حسینی کہنے کے حقدار نہیں ہے. ایک سلوات بھیج دے برن آواز بر محمد والا. جب تک ظلم کے خلاف آواز نہیں بلند کرو گے اپنے کو حسینی نہیں کہہ سکتے. نکتے تو چھوٹے چھوٹے بچے بھی اپنی مجلسوں میں بیان کرتے رہتے ہیں آج کل. وہ تو ہماری قوم کی خصوصیت ہی یہی ہے کہ اسی لیے فرمائے چھٹے امام امام جعفر صادق علیہ السلام کے ارشاد ہے, امام کا ارشاد ہے کہ یہ ہماری محبت کا اثر ہے کہ بولنا آ جاتا ہے, بولنا آ جاتا ہے. اسی لیے امام کا عجیب ارشاد ہے. میں نہیں کہتا کسی کو کوئی دشمن اہل بیت ہے میرے, یہ تو فوراً اگر میں نے کہہ دیا ہوتا کہ ایک بھی کالے جھنڈے کے خلاف کا کالا جھنڈا نہ لگائیے تو فوراً دشمن اہل بیت کی مہریں لگ جاتی ہیں. ارے صاحب کالا جھنڈا لگانے سے منع کر رہا ہے. ارے صاحب یہ تو دشمن اہل بیت ہے, یہ تو مخالف اہل بیت ہے, یہ کالے جھنڈے لگانے سے منع کر رہا ہے. تو ہر طرف زبانیں چل جاتی, ایک قیامت مجا دی جاتی, دشمن اہل بیت اور معلوم ہے کہ مخالف اہل بیت اور دشمن عذاب, اور حکومت کی طرف سے پابندی ہے اور تمہاری خاموشی, اور تمہاری خاموشی خاموش. اس کا مطلب یہ ہے کہ تمہارا عقیدہ حکومت کے مطابق ہوا کرتا ہے. تو جب آج عقیدہ حکومت کے مطابق ہے تو یزید کے زمانے میں اگر ہوتے تو عقیدہ حکومت ہی کے مطابق ہوا کرتا. ایک سلوات بھیج دے بند آواز بر محمد والا. ایک سلوات بلند آواز بر محمد والا. کل مجھے خبر دی گئی کہ ایک محلہ ہے کہ جہاں جب خواتین آتی ہیں تو ان کے اوپر بھی آوازیں کسی جاتی ہیں, اور جب جھنڈے کالے جھنڈے لگا کر کوئی موٹر سائیکل پر نکلتا ہے یا سائیکل پر نکلتا ہے
तो वहाँ भी झंडे नोचने की कोशिश होती है, और वहाँ जो पुलिस वाले बैठे होते हैं क्योंकि वहाँ का खाना खा रहे होते हैं वहाँ से चाय बिस्कुट मिल रहे होते हैं, लिहाजा वहाँ के लोकल पुलिस वाले भी, उनकी भी शिकायत मिली कि साहब वो भी झंडे उनके साथ मिलकर नोचते हैं कि साहब इधर से झंडे लगा के, काले झंडे लगा के न ले जाइए। तो कल यहीं सबीर पर बैठकर मेरी डीएम से बात हुई कि अगर ये ऐसी हरकतें होती रहीं कि इक्का दुक्का लोगों को परेशान किया जाता रहा तो अब हम कहेंगे कि मजलिसों में जो लोग आए तो वो जुलूस की सूरत में आए। लिहाजा आप अगर इससे बचना चाहते हैं और अब चाहते हैं कि दूसरे त्योहारों पर कोई असर न पड़े, अगर आप चाहते हैं दूसरे त्योहारों पर कोई असर न पड़े तो आपको उन बदमाशों को रोकना होगा जो इस तरह की हरकतें कर रहे हैं, और उस पुलिस वालों के खिलाफ कार्रवाई करना होगी कि जो उन बदमाशों का साथ दे रहे हैं, जो उन बदमाश। यही कल मेरी डीएम से गुफ्तगू हुई है कि अगर ये हरकत अब हमें पता चली कि किसी खातून के साथ किसी किस्म की कोई वहाँ पर बदकलामी की गई है या इस तरह से किसी झंडे को नोचने की कोशिश की गई है तो हम ऐलान करेंगे कि हर महल्ले से लोग जुलूस के सूरत में आए ताकि फिर किसी को निकलने की घर से हिम्मत न हो। एक सलवात भेजें पर मोहम्मद वाले। खामोशी से बच नहीं पाओगे तुम, खामोशी से बच नहीं पाओगे। सबसे बड़े मुजरिम वही होते हैं जो खामोश रहते हैं, सबसे बड़े मुजरिम वही होते हैं जो खामोश रहते हैं। 30,000 का लश्कर करबला, अभी मसायब नहीं पढ़ना है लेकिन अर्ज करना है कि 30,000 का लश्कर करबला में था, जो सबसे कम रिवायत है, ये तो 1,00,000 उससे ज़्यादा की भी रिवायत भी है लेकिन जो सबसे कम रिवायत है वो 30,000 की है। 30,000 का लश्कर करबला में था और मुसलमानों की आबादी कितनी थी? 12 करोड़। मुसलमानों की आबादी 12 करोड़ थी और करबला में 30,00,000 का लश्कर था। इसका मतलब ये है कि 30,000 का लश्कर था, 30,000 करबला में हुसैन के मुकाबले में थे और 12 करोड़ मुसलमानों की आबादी थी। इसका मतलब ये है कि 11,99,70,000 खामोश थे, 11,99,70,000 खामोश थे। तो जिस तरह से वो 30,000 कातिल थे उसी तरह से ये 11 करोड़ भी कत्ल में शरीक थे, ये 11 करोड़ भी कत्ल में शरीक थे क्योंकि खामोश थे। अगर खामोश न होते तो यजीद की हिम्मत न होती, अगर खामोश न होते तो करबला में ही लश्कर न आता। उनकी खामोशी से जालिम की हिम्मत बढ़ी थी। तो आज भी जो मौलवी खामोश है उनकी खामोशी से जालिमों की हिम्मत बढ़ रही है। तो लिहाजा ये जुल्म शरीक है, इनकी भी सजा वही होगी जो जालिमों की सजा है। एक सलवात भेजे बल आवाज। अब मजबूरन ये जुमले कहना पड़े, हालात को देखते हुए मजबूरन ये जुमले कहना पड़ रहे हैं मुझे। हालांकि मैं चाहता था कि मजलिस आपके सामने पेश करूं क्योंकि बहुत कम वक्त रह गया, मतालिब बहुत ज़्यादा, ख़ास तौर से इंतखाब में मुश्किल हो रही कि क्या पेश करूं और क्या पेश ना करूं। आए करीमा में बड़ी वसत है, बड़ी वसत है। लक़द मन्नल्लाहु अलल मोमिनीन इस्बअसा फीहिम रसूलन, अल्लाह ने मोमिनीन पर यह एहसान किया कि उनमें रसूल भेजा। इसका मतलब कुछ मोमिन पहले से मौजूद थे, रसूल की बेसत के वक्त भी मोमिन मौजूद थे, बेसत रसूल के वक्त भी मोमिन मौजूद थे। बहुत तवज्जो है, मैंने कहा कम वक्त रह गया है, इसी में कोशिश करूँगा कि ज़्यादा से ज़्यादा बातें पहुँच सकें आपकी इसी मुख्तसर वक्त में। कि इसका मतलब है कि जब रसूलुल्लाह की बेसत हुई है तो मोमिन मौजूद थे कि जिनमें बेसत हुई है। इसका मतलब ये है कि कुछ मोमिन वो जो वक्त से बेसत भी मोमिन थे, बहुत तवज्जो रहे, वक्त बेसत ही मोमिन थे, कुछ वो कि जिनको रसूल ने कलेमा पढ़वाया, अरे तवज्जो रहे, कुछ वो कि जिसको रसूल ने कलेमा पढ़वाया तो मोमिन बने,
جن کو رسول نے کلمہ پڑھوایا تو مومن بنے، کچھ لوگ وہ جو رسول کے آنے سے پہلے مومن، ارے بہت توجہ رہے، ارے وہ جو رسول کے آنے سے پہلے مومن، کچھ وہ کہ جن کو رسول نے کلمہ پڑھوایا تو مومن بنے۔ اسی لیے ہمارے یہاں فرق ہے، کچھ کو ہم علیہ السلام کہتے ہیں، کچھ کو رضی اللہ کہتے ہیں۔ اسی لیے ہمارے یہاں فرق لگ گیا ہے، سب کو ہم رضی اللہ نہیں کہتے، ہم سب کو رضی اللہ نہیں کہتے، بلکہ کچھ کو رضی اللہ کہتے ہیں، کچھ کو علیہ السلام کہتے ہیں۔ جو رسول کی بعثت سے پہلے مومن تھے وہ ہے علیہ السلام، جو بعد میں کلمہ پڑھ کر مومن بنے وہ ہے رضی اللہ۔ ایک سلوات بھیج دے اپنا نواز، بس جلدی جلدی بات کو پیش کرنا ہے کیونکہ کم وقت ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ کچھ مومنین پہلے سے موجود تھے جس میں رسول اللہ کی بعثت ہوئی۔ یتلو علیہم آیات ہی، یتلو علیہم آیات ہی، یہ رسول وہ ہے جو آیات الہیہ کی تلاوت کرتا ہے۔ اب وقت نہیں ہے انشاءاللہ، اگر کل موقع ہوا تو میں قرات اور تلاوت کا فرق بیان کروں گا کہ تلاوت الگ ہوتی ہے اور قرات الگ ہوتی ہے۔ ایک نان مسلم بھی اگر قرآن پڑھے تو قرات کہلائے گا، قرات کہلائے گا وہ، کیونکہ وہ بغیر ایمان رکھے ہوئے تلاوت کر رہا ہے، لہذا اس کو قرات کہلائے گا۔ اور تلاوت کیا چیز ہوتی ہے؟ علماء نے بتایا تلاوت کے معنی یہ ہے کہ جس وقت قرآن پڑھ رہا ہو قرآن کی آیتوں پر اس کا عمل بھی ہو، قرآن کی آیتوں پر اس کا عمل بھی ہو، تب وہ کہلاتی ہے تلاوت قرآن۔ یعنی آیتوں کا عملی نمونہ بھی ہو، آیتوں کا عملی نمونہ بھی ہو، اس وقت کہا جاتا ہے تلاوت قرآن۔ جب رسول، جب امام حسین کا سر بازار کوفہ و شام میں جس وقت قرآن پڑھ رہا تھا تو کسی بھی روایت میں دیکھ لیجئے، یہ نہیں کہا گیا کہ قرات ہو رہی ہے، بلکہ ہر روایت میں ہے کہ حسین کا سر تلاوت قرآن کر رہا ہے، تلاوت قرآن کر رہا ہے، یعنی قرآن پڑھا بھی جا رہا تھا اور قرآن پر عملی نمونہ بھی بنا جا رہا تھا۔ ایک سلوات بھیجے بلا نواز بر محمد والے، امام زمانہ علیہ السلام کا فنڈ ہے اس کے سلسلے میں اعلان ہے، 13 محرم کو 8 بجے شب اسی حسینیہ میں یوم خواتین کربلا منایا جائے گا، جس میں جو بچوں کے تابوت ہیں ان کی زیارت ہوگی ختم مجلس کے بعد۔ اس میں جو ہے وہ ضروری ہے کہ آپ حضرات زیادہ سے زیادہ تعداد میں شرکت کریں۔ اس میں ایک بات ان کا اور بھی دھیان دلایا گیا ہے کہ بھائی یہ الیکشن کیونکہ قریب ہے، لہذا ابھی کوئی فیصلہ ہوا ہے کہ نہیں فیصلہ ہوا ہے کس پارٹی کو ہم لوگ سپورٹ کریں، تو اس سلسلے میں ہمارا اعلان یہ ہے کہ ہم اکیلے کبھی فیصلہ نہیں کرتے، بلکہ علماء کی میٹنگ ہوتی ہے، اس کے بعد اس میں فیصلہ کیا جاتا ہے کہ کس کو سپورٹ کیا جائے کس کو سپورٹ نہیں کیا جائے۔ لہذا ابھی کوئی فیصلہ نہیں لیا گیا ہے، جب علماء کی میٹنگ ہوگی اس میں فیصلہ لیا جائے گا کہ کون پارٹی ہمارے لیے مفید ہے۔ ہمارے لیے ظاہر ہے کہ آپ دیکھیں جو موجودہ پارٹی ہے اس نے بھی ظلم کیا، اس کے علاوہ جو دہلی میں پارٹی تھی اس نے بھی ظلم کیا، لہٰذا بہت کم تعداد رہ گئی ہے جن کے بارے میں ان کو فیصلہ کرنا ہے، لیکن ہمارے علماء مل کر فیصلہ کریں گے، وہی اعلان ہوگا۔ صلوات بھیجے بر محمد و آل محمد۔ یتلو علیہ تلاوت، بہت توجہ رہے۔ اب ظاہر ہے کہ کم وقت میں بڑی مشکل پیش آ رہی ہے مجھے، آپ دیکھیں قرآن یہاں ایک بات کہی جاتی ہے، میں چاہتا ہوں کہ اس کی وضاحت ہو جائے۔ جو لوگ یہاں جو مجلس کرتے ہیں، ہم لوگ ماتم کرتے ہیں، روتے ہیں، تو اس پہ اعتراض کیا جاتا ہے کہ صاحب رونے سے کیا فائدہ، ماتم سے کیا فائدہ۔ آپ یہ کیجئے کہ قرآن مجید کی تلاوت کیجئے کربلا کے شہیدوں کے اصال ثواب کی، یہ بات کہی جاتی ہے کہ اصال ثواب کے لیے آپ کربلا، بہت بہت توجہ رہے کیونکہ ایک دم سے ذہن میں آیا، لیکن اس کو بات کو پیش کرنا ہے کہ کربلا کے شہیدوں کے لیے آپ اصال ثواب کے لیے قرآن کی تلاوت کیجئے۔ جملہ بڑا اچھا ہے، بڑا خوبصورت جملہ ہے،
ظاہر ہے کون تلاوت قرآن سے انکار کر سکتا ہے؟ کون تلاوت قرآن سے انکار کر سکتا ہے؟ کیا کہا جاتا ہے کہ کربلا کے شہیدوں کے لیے، ایصال ثواب کے لیے، آپ بجائے ماتم کرنے کے، بجائے رونے کے، آپ ایصال ثواب کے لیے قرآن مجید کی تلاوت کیا کیجئے۔ میں پوچھتا ہوں کہ میں قرآن کی اگر تلاوت کر رہا ہوں، کوئی صاحب آ جائیں پوچھیں آپ کیا پڑھ رہے ہیں، میں نے کہا دیکھ نہیں رہا آپ قرآن پڑھ رہا ہوں، کہے کے لیے پڑھ رہے ہیں؟ کہا آپ ہی کے ایصال ثواب کے لیے۔ بہت توجہ چاہوں گا، نہیں غور نہیں کیا آپ حضرات نے، آپ حضرات نے غور نہیں کیا، آپ ہی کے ایصال ثواب کے لیے۔ ان صاحب نے پوچھا کہے کے لیے تلاوت کر رہے ہیں؟ کہا آپ ہی کے ایصال ثواب کے لیے تلاوت کر رہے ہیں، صلوات بھیجے بر محمد و آل محمد۔ خواتین کی طرف نہ دیکھیے، وہاں آخر وقت لڑائی ہوتی رہتی ہے، صلوات بھیجے بر محمد، ایک صلوات بلند آواز بر محمد والے۔ توجہ رہے کہ کم وقت بہت بہت کم رہ گیا ہے، اور بہت اہم دو چار باتیں آپ کے سامنے پیش کرنا ہے، پوری توجہ رہے۔ کہ کہا گیا بھائی بڑی اچھا جملہ ہے، بڑا خوبصورت جملہ، میں قرآن مجید کی تلاوت کر رہا ہوں، ایک صاحب آئے کیا پڑھ رہے ہیں، میں نے کہا قرآن پڑھ رہا ہوں، کاہے کے لیے؟ کہا آپ ہی کے ایصال ثواب کے لیے۔ خوش ہوں گے وہ؟ مجھے توجہ تھا، وہ خوش ہوں گے، ارے صاحب کیا مجھے مردہ سمجھ لیا ہے؟ ارے توجہ رہے، نہیں بات نہیں سمجھ پائے آپ لوگ، کیا مجھے مردہ سمجھ لیا ہے جو میرے ایصال ثواب کے لیے قرآن کی تلاوت کر رہے ہو؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ مردوں کو ایصال ثواب کیا جاتا ہے، مردوں کو ایصال ثواب کیا جاتا ہے۔ کیسے ہو کہ جب ہم ماتم کرتے ہیں تو تم کہتے ہو زندہ ہیں، اس کے بعد کہہ رہے ہو ایصال ثواب کیجئے؟ اس کا مطلب ہے کہ یہ بتاؤ، مردہ سمجھتے ہو کہ زندہ سمجھتے ہو؟ ایک سلوات بھیجے بلا نواز صبر محمد۔ جب جب زندہ سمجھ رہے ہو تو ایصال ثواب کیسا، جب زندہ سمجھ رہے ہو تو ایصال ثواب کیسا؟ ایک طرف تو کہتے ہو کہ زندہ ہے، دوسری طرف کہتے ہو قرآن سے ایصال ثواب کیجئے، تو زندوں کو ایصال ثواب نہیں ہوتا ہے، مردوں کو ایصال ثواب کیا جاتا ہے۔ ہاں مجبوری ہے مردے کی، مردہ کیونکہ بہت توجہ رہے، کیونکہ مردہ خود نہیں پڑھ سکتا، اس لیے زندہ اس کی طرف سے تلاوت کرتے ہیں، کیونکہ مردہ خود نہیں پڑھ سکتا اس لیے زندہ اس کی طرف سے تلاوت کرتے ہیں۔ کیوں تلاوت کر رہے ہیں؟ وہ مر گیا، اب خود تلاوت نہیں کر سکتا، لہذا ایصال ثواب کے لیے زندہ لوگ تلاوت کرتے ہیں۔ لیکن جس کا کٹا ہوا سر قرآن کی تلاوت کر رہا ہو، اس کو ہمارے ایصال ثواب کی ضرورت نہیں ہے۔ ایک سلوات بھیجے بلند آواز صبر محمد۔ یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم، یہ نفسوں کو پاک کرتا ہے، یہ رسول وہ ہے جو نفسوں کو پاک کرتا ہے، پوری توجہ رہے، جو نفسوں کو پاک کرتا ہے۔ ظاہر پاک وہی کر سکتا ہے جو خود پاک ہو، جو خود پاک ہو وہی پاک کر سکتا ہے، نجس نجاست میں اضافہ تو کر سکتا ہے، کسی نجس کو پاک نہیں کر سکتا، نجس نجاست میں اضافہ تو کر سکتا ہے، کسی نجس کو پاک نہیں کر سکتا۔ لہذا جب رسول اللہ کے لیے اعلان ہوا کہ یہ نفسوں کو پاک کرتے ہیں، یہ نفسوں کو پاک کرتے ہیں، اس کا مطلب یہ ہے خود ان کا نفس پہلے سے پاک ہے۔ ارے توجہ رہے، ان کا نفس پہلے سے پاک ہے، پہلے سے پاک ہے، تبھی تو دوسروں کے نفسوں کو پاک کر رہے ہیں، ان کا نفس پہلے سے پاک ہے۔ اب بتاؤ نفس رسول کون ہے؟
ارے توجہ چاہ رہا ہوں، اب بتاؤ نفس رسول کون ہے؟ حدیث نہیں ہے، تفسیر نہیں ہے، تاریخ نہیں ہے، قرآن کی سند ہے، قرآن کی سند ہے۔ اے رسول، آپ اپنے نفسوں کو لے کر آئیے، آپ اپنے نفسوں کو لے کر آئیے۔ اور نفس کی جگہ پر علی کو لے گئے میدان مباہلہ میں، کہ نہیں لے گئے، اس کا مطلب علی ہے نفس رسول، جس کا نفس پہلے سے پاک ہوتا ہے۔ ارے توجہ رہے، وہی دوسروں کو پاک رکھنے کا حق رکھتا ہے۔ بہت توجہ، یہاں پر نفس رسول کا تذکرہ آ گیا ہے۔ ایک بہت ہی لطیف پہلو ہے جو آپ کے سامنے عرض کرنا چاہتا ہوں۔ علماء نے بتایا، بہت توجہ رہے، علماء نے بتایا کہ ایک عضو کے عمل کو ہم دوسری طرف منسوب نہیں کر سکتے۔ آنکھ، بہت توجہ رہے، ایک علمی پہلو جو عرض کرنا چاہتا ہوں، آنکھ دیکھتی ہے، آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ کان دیکھ رہا ہے میرا۔ اگر سے کان بھی میرا ہے، آنکھ بھی میری، لیکن اس کا عمل آپ کان کی طرف منسوب نہیں کر سکتے۔ یہ نہیں کہہ سکتے کہ آنکھیں میری سن رہی ہیں، اگرچہ آنکھیں بھی میری ہیں، کان بھی میرے ہیں۔ کان کا عمل آنکھ کی طرف منسوب نہیں ہو سکتا، آنکھ کا عمل کان کی طرف منسوب نہیں ہو سکتا۔ پیر چلتے ہیں، ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ ہمارا سر چل رہا ہے، دماغ چل جاتا ہے، مگر یہ نہیں کہتے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پیروں کا عمل سر کی طرف منسوب نہیں ہو سکتا۔ زبان سے بولا جاتا ہے، ہم نہیں کہتے کہ آنکھ میری بول رہی ہے، کان میرے بول رہے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ ایک کا فعل، ہر ایک فعل کا فاعل الگ ہوتا ہے، ہر ایک فعل کا فاعل، کام کرنے والا الگ ہوتا ہے۔ آنکھ دیکھتی ہے، ہم نہیں کہہ سکتے کان دیکھ رہے ہیں، غلط ہو جائے گا، غلط ہو جائے گا۔ کان سنتے ہیں، ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ زبان سن رہی ہے، غلط ہو جائے گا، اگرچہ زبان بھی میری ہے، کان بھی میرے، مگر کان کے فعل کو اور کان کے عمل کو ہم زبان کی طرح منسوب نہیں کر سکتے۔ مگر نفس وہ شے ہے کہ جو اس کثرت کو وحدت میں بدل دیتا ہے۔ علماء نے بتایا، نفس وہ شے ہے کہ جو اس کثرت کو وحدت میں بدل دیتا ہے۔ کان کی طرف نہیں کہہ سکتے کہ دیکھ رہے ہیں، آنکھوں کی طرف نہیں کہہ سکتے کہ آنکھ چکھ رہی ہے، مگر نفس کی طرف کہہ سکتے ہیں کہ میں دیکھ رہا ہوں۔ دیکھ رہی آنکھ، مگر میں کہہ سکتا ہوں کہ میں دیکھ رہا ہوں۔ سن رہے کان، مگر میں کہہ سکتا ہوں کہ میں سن رہا ہوں۔ چکھ رہی ہے زبان، مگر میں کہہ سکتا ہوں کہ میں چکھ رہا ہوں۔ چل رہے پیر، مگر میں کہہ سکتا ہوں کہ میں چل رہا ہوں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ نفس کی طرف ہر عمل کی نسبت دی جا سکتی ہے۔ ہاتھ نے عمل کیا، نفس کی طرف نسبت دے دی، بہت توجہ رہے، کان نے عمل کیا، نفس کی طرف نسبت دے دی، پیروں نے عمل کیا، نفس کی طرف نسبت دے دی، زبان نے عمل کیا، نفس کی طرف نسبت دے دی، آنکھوں نے عمل کیا، نفس کی طرف نسبت دے دی۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ ہر عمل کی نسبت نفس کی طرف دی جاتی ہے، اور علی ہے نفس رسول، علی ہے نفس رسول۔ لہذا اب رسول کے ہر عمل کی نسبت علی کی طرف دی جا سکتی ہے، بہت توجہ رہے، اب رسول کے ہر عمل کی نسبت علی کی طرف دی جا سکتی ہے۔ دیکھیں گے رسول، کہا جائے گا علی دیکھ رہے ہیں، چلیں گے رسول، کہا جائے گا علی چل رہے ہیں۔ ارے بہت توجہ رہے، بولیں گے رسول، کہا جائے گا علی بول رہے ہیں۔ اولاد ہوگی علی کی، کہا جائے گا رسول کی اولاد۔ کیونکہ علی ہے نفس رسول، لہذا رسول کے ہر عمل کی نسبت علی کی طرف دینا صحیح، اور علی کے ہر عمل کی نسبت رسول کی طرف دینا صحیح ہو جائے گا۔ رسول کے ہر عمل کی نسبت علی کی طرف دینا درست ہو جائے گا،
اور علی کے ہر کام کی نسبت رسول کی طرف دینا صحیح ہو جائے گا. اولاد ہے علی کی مگر آل رسول ہے, آل نبی ہے. یہی وجہ ہے قرآن میں کئی آیتیں ہیں, بہت توجہ رہے, قرآن میں کئی آیتیں ہیں کہ آج مفسرین اس کا مطلب نہیں بیان کروا رہے ہیں. رسول اللہ کو حکم دیا جا رہا ہے جہاد کیجئے, کہیں جہاد کرتے ہوئے نہیں ملے, کہیں جہاد کرتے ہوئے نہیں ملے. رسول اللہ کو حکم دیا جا رہا ہے قاتل فی سبیل اللہ, اللہ کی راہ میں قتال کیجئے, اللہ کی راہ. بہت توجہ, جہاں جہاں آواز جا رہی ہے چیلنج کے ساتھ گفتگو ہے, چیلنج کے ساتھ قاتل فی سبیل اللہ. اے رسول اللہ کی راہ میں قتال کیجئے, واحد کا صیغہ ہے, جمع نہیں, پلورل نہیں, سنگلر ہے. ڈائریکٹ رسول کو حکم دیا جا رہا ہے اے رسول اللہ کی راہ میں قتال کیجئے, یہ نہیں کہا جا رہا ہے مسلمانوں کو لڑوا دیجئے, یہ نہیں کہا رہا لشکر بھیج دیجئے, یہ نہیں کہا جا رہا فوج بھیج دیجئے. ڈائریکٹ رسول کو حکم قاتل فی سبیل اللہ, اللہ کی راہ میں قتال کیجئے. اے رسول براہ راست آپ کو حکم دیا جا رہا ہے کہ اللہ کی راہ میں قتال کیجئے. ارے کوئی جنگ ایسی بتا دو کہ جہاں رسول نے تلوار نکال کر قتال کیا ہو. چیلنج کے ساتھ گفتگو ہو رہی ہے, کوئی جنگ ایسی دکھاؤ کہ جہاں پر رسول نے جنگ کی ہو, رسول نے جنگ کی ہو. حکم الہی ہے مگر رسول کا عمل نہیں, رسول کا عمل نہیں. اس کا مطلب ہے کہ رسول اللہ نے اللہ کے حکم کی خلاف ورزی کر دی, اللہ کے حکم کو نہیں مانا. اللہ کہہ رہا ہے قتال کیجئے, پوری زندگی میں رسول اللہ نے کبھی تلوار نہیں چلائی. اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ کے حکم کو نہیں مانا, اللہ کے حکم کو تسلیم نہیں کیا. عجیب مسئلہ ہے, کوئی بڑے سے بڑا مسلمان عالم حل نہیں کر سکتا. قرآن نے حل کیا, لا تکلف الا نفس. ارے یہ تلوار چلانے کی ذمہ داری ہم آپ کے نفس پر ڈال رہے ہیں, یہ تلوار چلانے کی ذمہ داری ہم آپ کے نفس پر ڈال رہے ہیں. علی کا عمل رسول کا عمل, رسول کا عمل علی کا عمل, کیونکہ نفس رسول ہے. میدان مباہلہ میں لے جا کر بتایا کہ علی ہے میرا نفس. قرآن کہہ رہا ہے کہ قتال کی ذمہ داری نفس پر ڈالی جا رہی ہے, لہذا اب ہر میدان میں علی کے ہاتھ میں تلوار ہے, علی کے ہاتھ میں تلوار ہے. حکم دیا گیا ہے رسول کو, عمل کرنا ہے نفس رسول کو, لہذا ہر میدان میں علی کے ہاتھ میں تلوار ہے. یہ علی کے ہاتھ میں تلوار نہیں بلکہ نفس رسول کی حیثیت سے رسول کے ہاتھ میں تلوار ہے, رسول کے ہاتھ میں تلوار ہے. یہی وجہ ہے, بازوق مجمع ہے, انشاءاللہ جملہ ضائع نہیں ہوگا. یہی وجہ ہے کہ خیبر فتح کیا علی نے مگر مبارکباد رسول کو دی جا رہی ہے. انا فتحنا لکا فتحا مبینا, اے رسول ہم نے آپ کو فتح دی, کیونکہ نفس کی فتح رسول کی فتح ہے. ایک صلوات بلند آواز پر محمد. بس توجہ رہے, ہر میدان میں جہاں جہاں علی کے ہاتھ میں تلوار ہے, یہ علی کے ہاتھ میں تلوار نہیں بلکہ نفس رسول کی حیثیت سے رسول کے ہاتھ میں تلوار ہے. تو جہاں جہاں بھی علی جنگ کر رہے ہیں وہاں علی جنگ نہیں کر رہے ہیں بلکہ رسول جنگ کر رہے ہیں. اب دیکھو کہ علی نے کس سے مقابلہ کیا, کہاں کہاں تلوار نکالی. بس جہاں جہاں علی کے ہاتھ میں تلوار نظر آئے, سمجھ لینا علی کے ہاتھ میں نہیں رسول کے ہاتھ میں تلوار ہے. تو جب رسول کے ہاتھ میں تلوار ہے تو مقابل میں یا کوئی کافر ہوگا یا منافق ہوگا. ایک صلوات بھیج دے بلند آواز پر محمد و آل محمد. ہمارا رسول کو رسول ہے, ظاہر ہے کہ
اب ظاہر بہت زیادہ وقت کی پابندی نہیں ہو سکتی کیونکہ آخری مجلسیں ہیں، لہٰذا دو چار منٹ کی میں اجازت چاہوں گا کہ ہمارا رسول وہ ہے کہ جو ہر رسول سے افضل، جو ہر نبی سے افضل، اسی لیے یہ سردار انبیاء ہیں، یہ سردار رسول ہیں، ان کے طفیل میں انبیاء خلق ہوئے ہیں، ان کے پسینے کے قطروں سے انبیاء خلق ہوئے ہیں، جب تک ان پر ایمان نہیں لائے اس وقت تک کسی نبی کو نبوت نہیں ملی، کسی رسول کو رسالت نہیں ملی۔ بہت فرق ہے دوسرے انبیاء میں اور ہمارے رسول میں۔ اسی لیے جناب موسیٰ، اگرچہ جناب موسیٰ سے تشبیہ دی گئی، اس کو موقع ملا تو عرض کروں گا، جناب موسیٰ سے تشبیہ دی گئی، مگر ہے موسیٰ سے افضل۔ کیوں افضل ہیں؟ کیونکہ جناب موسیٰ دعا مانگ رہے ہیں، رب اشرح لی صدری ویسر لی املی واحلل عقدۃ من لسانی، پالنے والے میرے سینے کو کشادہ کر دے، میرے سینے کو کشادہ کر دے۔ یہ جناب موسیٰ دعا مانگ رہے ہیں، تو مانگ کر ملا تو کون سا کمال ہے، مانگ کر ملا تو کون سا کمال ہے۔ یہاں رسول کے لیے اعلان ہو رہا اللہ کی طرف سے، الم نشرح لک صدرک، کیا ہم نے تمہارے سینے کو کشادہ نہیں کیا؟ وہاں مانگ کر مل رہا ہے، یہاں بلا مانگے مل رہا ہے۔ یہاں وہاں انبیاء خود دعا مانگ رہے ہیں، یہاں رسول سے کہا جا رہا ہے، اے رسول آپ دعا مانگیے، آپ دعا مانگیے، قل، اے رسول کہیے، رب ادخلنی مدخل صدق و اخرجنی مدخل صدق مخرج صدق واجعل لی من لدنک سلطانا نصیرا۔ اے رسول دعا مانگیے۔ وہاں موسیٰ نے خود سے کہا، پالنے والے ایک مددگار دے دے، وہ مددگار میرے خاندان سے ہو، وہ مددگار میرے خاندان سے ہو۔ تو وہاں موسیٰ نے خود سے دعا مانگی، یہاں رسول کو حکم الہی ہے، اے رسول ہم سے دعا مانگیے، ہم سے دعا مانگے، رب ادخلنی مدخل صدق و اخرجنی مدخل صدق واجعل لی من لدنک سلطانا نصیرا۔ اے رسول دعا مانگیے کہ اللہ اپنے پاس سے مجھے ایک مددگار دے دے، اپنے پاس سے مجھے مددگار دے دے۔ اللہ کہا گیا اللہ کے علاوہ کسی سے مدد مانگنا شرک ہے، اللہ کے علاوہ کسی سے مدد مانگنا شرک ہے۔ یہاں رسول کو کہنا چاہیے تھا، اے اللہ میری مدد کر دے، اے اللہ میری مدد کر دے۔ تو کیا یہی رسول کہہ رہے ہیں، اے اللہ میری مدد کر دے؟ نہیں، اے اللہ مددگار بھیج دے، اے اللہ مددگار بھیج دے، مدد نہیں کر دے، مددگار، یا اللہ مدد نہیں، یا اللہ مددگار۔ ارے توجہ رہے، اور اپنے پاس سے بھیج، اپنے پاس سے بھیج۔ موسیٰ نے کہا تھا وہ مددگار میرے خاندان سے ہو، لہذا بھائی کو مددگار بنایا گیا، ہارون کو مددگار بنایا گیا، اور رسول نے دعا مانگی کہ اپنے پاس سے مددگار بھیج۔ لوگ کہتے ہیں کہ علی کے کعبے میں پیدا ہونے کا فلسفہ کیا تھا، کیا سبب تھا کہ علی کعبے میں پیدا ہوئے؟ ارے رسول سے دعا منگوائی جا رہی ہے، اپنے پاس سے دے، لہذا علی کو اپنے گھر سے دیا۔ ایک صلوات پر اللہ آواز پر محمد و آل محمد۔ اپنے پاس سے مددگار دے، جب اپنے پاس سے مددگار دینا تھا اسی لیے اپنے گھر سے دیا، تاکہ رسول کی دعا پوری ہو جائے، وہ جو فرمائش ہے وہ پوری ہو جائے، مددگار دے۔ جب تک جناب ہارون نہیں آئے ہیں تبلیغ نہیں شروع کی جناب موسیٰ نے، کہا جاؤ فرعون کے پاس، کہا فرعون کیا میں نے ایک آدمی کو قتل کر دیا، کیسے جاؤں جب تک کوئی مددگار نہ ہو؟ جب ہارون آ گئے ہیں ساتھ، تب ہارون کے ساتھ گئے ہیں، رسول اللہ نے جو تبلیغ شروع کی، جب علی آ گئے ہیں تب تبلیغ شروع کی ہے۔ روایت کہتی ہے، تمام روایتوں میں موجود ہے، تمام تاریخوں میں موجود ہے، ایک مرتبہ حضور سرور کائنات محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم تبلیغ کے لیے چلے گئے، تنہا تبلیغ کے لیے چلے گئے، سازش کی سرداران مکہ نے، کیا سازش کی؟ بہت سے 200-250 بچوں کو جمع کیا گیا،
उनसे कहा कि तुम पत्थर मारना। अब जाहिर है कि बच्चों से रसूल क्या मुकाबला करते हैं, छोटे छोटे बच्चों से। 200-250 बच्चे तो पत्थर मारने लगे, रसूलुल्लाह जख्मी हो गए, इतने जख्मी हुए कि जो दालें थी वहाँ तक खून बह रहा था। अब जो वापस आया जनाब अबू तालिब के पास तो अजीब मंजर देखा, भतीजा जख्मी घबरा गया, क्या बात है, कहा बड़ी साजिश की सरदारा ने मक्का ने, उन्हीं ने अपने बच्चों को आमादा कर दिया कि वो मुझ पर पत्थर मारे, इतने उन्होंने पत्थर मारे कि मैं जख्मी हो गया। जनाब अबू तालिब रसूलुल्लाह को लेकर सरदारा ने मक्का के पास पहुंचे कि ये क्या हरकत, ये क्या तुमने हरकत की। सरदारा ने मक्का और साजिश थी। सरदारा ने मक्का ने कहा ये अबू तालिब बच्चों का मामला है, बच्चों में रहने दो। अरे तवज्जो है, बच्चों का मामला है, बच्चों में रहने दो। जनाब अबू तालिब का अच्छा ठीक है, मैं समझता हूँ तुमसे। अभी आए तशरीफ लाए, अली मौला अली से कहा ए अली अब रसूल को कभी तन्हा जाने ना देना, हमेशा तुम साथ रहना। दूसरे दिन मौला अली साथ, 10 बरस का सिन है मौला अली साथ। फिर वही बच्चे जमा, 200-250 बच्चे वो जमा। जैसी मौला अली जैसे उन्होंने पत्थर फेंकना चाहा, अली झपट कर आगे बढ़े, किसी की गर्दन मरोड़ी, किसी की टांग तोड़ी, किसी का हाथ तोड़ा, किसी का सर फोड़ा, किसी को उठा के जमीन पर पटखा, किसी का हाथ टूटा, किसी का सर फूटा, किसी की टांग टूटी, सब बच्चों ने फरार किया। सब अपने अपने घरों में पहुंचे। सरदारा ने मक्का उन अपने टूटे फूटे खिलौनों को लेकर अबू तालिब की खिदमत में आए, अरे देखो तुम्हारे बेटे ने इनका क्या हाल कर दिया, किसी का हाथ तोड़ दिया, किसी का पैर तोड़ दिया, किसी का सर फोड़ दिया। अबू तालिब ने कहा अरे बच्चों की बात है, बच्चों में रहने दो। एक सलवात भेज दे बल नवाज तुम मोहम्मद वाले मोहम्मद। अब एक फैसला कुन जुमला कहना चाहता हूँ, वक्त में गुंजाइश नहीं, फैसला कुन जुमला कहना चाहता हूँ। अली साथ नहीं थे, रिसालत जख्मी हो गई। जब अली साथ थे तो किसी को एक पत्थर फेंकने की भी जरूरत नहीं हुई, किसी को एक पत्थर फेंकने की जरूरत नहीं। इसका मतलब यह है कि जब तक रिसालत के साथ साथ इमामत ना हो, उस वक्त तक रिसालत की हिफाजत नहीं हो सकती, उस वक्त तक रिसालत की हिफाजत नहीं हो सकती। आज जो रिसालत जख्मी हो रही है, कोई कार्टून बना रहा है, कोई तौहीन कर रहा है, कोई फिल्म बना रहा है, उसका सबब यही है कि मुसलमानों ने रिसालत को इमामत से अलग कर दिया है। अगर रिसालत को बचाना है तो गदीर के हुक्म का ऐलान करो, इमामत साथ होगी तो रिसालत पर कोई एक पत्थर भी नहीं फेंक सकता। एक सलवात बुलंदा आवाज तुम्हारे मोहम्मद वाले बस बात मुकम्मल हो गई, इससे ज्यादा करने का मौका नहीं है। साहिबान इल्म व फहम तशरीफ फरमा है, यहाँ 10 बरस के अली, वहाँ वो टूटे फूटे बच्चे जो थे वो भी कोई 10 बरस का, कोई 12 बरस का। इधर अली जवान हुए, उधर वो जवान हुए, इधर अली जवान हुए, उधर वो जवान हुए। मैदान बद्र है, लश्कर में वही है जो अली के हाथों पिटे थे, लश्कर में वही है जो अली के हाथों टूटे फूटे थे। जैसे ही अली सामने आए, तारीख गवाह है कि उन 200-250 लोगों ने जो अली के हाथों पिट चुके थे, जैसे ही अली को देखा फौरन आवाज़ बुलंद की जा कासिमुना, अरे हमारी हड्डियां तोड़ने वाला आ गया। एक सलवात भेज दे बुलंद आवाज तुम्हारे मोहम्मद वाले।
ایک صلوات بلند آواز پر محمد و آل محمد. جس طرح سے بات مکمل ہو گئی. ادھر رسول نے تمنا کی تھی ایک مددگار کی, ادھر علی نے تمنا کی تھی مگر اپنے مددگار کے لیے نہیں بلکہ اپنے فرزند حسین کے لیے. پالنے والے ایسا فرزند عطا کر جو کربلا کے میدان میں حسین کی نصرت کرے, جو حسین کی مدد کرے, جو اس کا مددگار ہو. ہاں کربلا کے میدان میں جناب عباس مولا علی کے نائب ہیں, امام حسین رسول اللہ کے نائب ہیں, امام حسین رسول اللہ کی نیابت کر رہے ہیں, جناب عباس مولا علی کی نیابت کر رہے ہیں. مولا علی کی نیابت, تصور کیجئے کہ جو علی جیسے بہادر کی تمنا ہو وہ شخص کتنا بہادر ہوگا, کتنا شجاع ہوگا, اس کی بہادری کا کیا معیار ہوگا. لیکن امام حسین کے حکم کے پہرے بیٹھے ہوئے, مصلحت کے پہرے بیٹھے ہوئے, اے عباس جنگ نہیں کرنا ہے, اے عباس تلوار نہیں نکالنا ہے. اب تصور کیجئے کہ جناب عباس کے دل کا کیا حال ہوا ہوگا جب اون محمد کے لاشے آئے ہو. آقا عباس کے دل کا کیا حال ہوا ہوگا جب قاسم زندگی میں پامال ہو گئے ہوں گے, جب بچوں کی لاشیں لانا پڑ رہی ہوں گی. تو جناب عباس کے دل کا کیا حال ہوا ہوگا جب سب ختم ہو گئے تو عباس ہاتھ جوڑے کھڑے ہوئے, آقا اب تو مرنے کی اجازت دیجئے, مولا اب تو مرنے کی اجازت دیجئے, اے عباس تم میرے لشکر کے علمدار ہو, اے عباس تم میرے لشکر کی زینت ہو. نظر یمینا و شمالا, جناب عباس نے دائیں طرف دیکھا بائیں طرف دیکھا, حسرت سے کہتے ہیں آقا وہ لشکر کہاں رہا جس کا علمدار تھا, اب جہاں لشکر ہے وہیں علمداری کروں گا. روایت کہتی ہے یہی وقت تھا کہ کچھ بچے خیموں سے نکل آئے, عالم یہ تھا کہ دو قدم چلتے تھے زمین پر گر پڑتے, فریاد کرتے تھے ہائے پیاس ہمیں مارے ڈال رہی ہے, ہائے پیاس ہمارا کلیجہ بھونے دے رہی ہے. امام حسین نے منظر دیکھا, اے بھیا عباس ان بچوں کا حال دیکھ رہے ہو, کتنے بچے ایسے ہیں جو پیاس سے دم توڑ چکے ہیں, جن کا دم نکل چکا ہے. اے بھیا عباس اگر مرنے ہی جانا چاہتے ہو تو ان بچوں کے لیے کچھ پانی کا اہتمام کرتے جاؤ, اب ظاہر تفصیلی مسائل کا موقع نہیں ہے. ہاں زرداروں, جناب عباس خیمے میں گئے, بس کے سکینہ لے کر نکلے, ایک حملہ کیا, ایک ہی حملے میں فرات پر قبضہ کر لیا, ایک ہی حملے میں فرات پر قبضہ کر لیا. مشک سکینہ بھری, مشک سکینہ لے کر پلٹے, اب چاروں طرف سے فوج بھی آئی مگر کسی کی ہمت نہیں ہو رہی ہے کہ عباس کا مقابلہ کر سکے, عباس کو روک سکے. عباس آگے بڑھتے چلے جا رہے ہیں, آگے بڑھتے چلے جا رہے ہیں. عمر سعد جو سردار لشکر ہے اس نے اپنے فوجی سرداروں کو جمع کیا اور کہا کہ غضب ہو جائے گا اگر یہ پانی حسین کے خیموں تک پہنچ گیا تو غضب ہو جائے گا, مگر کیا کیا جائے, کسی کی ہمت نہیں ہو رہی ہے کہ عباس کے سامنے آ سکے, اس پانی کو کیسے روکا جائے. ان سرداروں نے کہا کہ ہاں ہم بہت غور سے عباس کی جنگ کو دیکھ رہے ہیں, ایک چیز ہم نے دیکھی ہے. سنیے سرداروں, سنیے, یہ سرداران لشکر کہہ رہے ہیں کہ ایک چیز ہم نے دیکھی اور ایک بات پر ہم نے غور کیا ہے. کیا, کس بات پر غور کیا ہے؟ کہ ہم نے اس بات پر غور کیا ہے کہ عباس کی پوری توجہ مشک کی طرف ہے, عباس کی اپنی طرف توجہ نہیں ہے, اپنی طرف بالکل توجہ نہیں ہے, ساری توجہ مشک سکینہ کی طرف ہے کہ سکینہ کی مشک میں کوئی تیر نہ لگ جائے,
کوئی تلوار نہ لگ جائے، کوئی نیزہ نہ لگ جائے، پوری توجہ مس کی طرف ہے، عباس کی توجہ اپنی طرف بالکل نہیں ہے۔ جب اپنی طرف توجہ نہیں ہے تو اگر چھپ کر حملہ کیا جائے تو شاید کامیابی مل جائے۔ اب روایت کہتی ہے کہ ایک ملعون تلوار لیے ہوئے ایک درخت کی آڑ میں کھڑا ہو گیا، جناب عباس آگے بڑھ رہے ہیں، پوری توجہ مشک سکینہ کی طرف، مشک سکینہ محفوظ رہے۔ اس ملعون کو موقع مل گیا، چھپ کر حملہ کیا، ایک ہاتھ کٹ جاتا ہے۔ اب جناب عباس کا کل ایک ہاتھ ہے، اسی سے نیزے سے جنگ بھی کرنا ہے، علم بھی سنبھالنا ہے اور مشک سکینہ کی حفاظت بھی کرنا ہے۔ تصور کیجئے کہ ان تین کاموں کو جناب عباس نے تین کاموں کو ایک ہاتھ سے کیسے انجام دیا ہوگا، یہ ہمارے آقا ہی کا دل جانتا ہے۔ پھر کچھ اور آگے بڑھے تھے، پھر چھپ کر حملہ ہوا، دوسرا ہاتھ بھی کٹ گیا، عزاداروں نیزہ گر گیا، علم گر گیا، مگر وفادار عباس نے مشک سکینہ نہیں گرنے دی، دانتوں میں مشک دبا لی، گھوڑے کو ایڑ پہ ایڑ دے رہے ہیں، چاہتے ہیں کہ جلد سے جلد خیام حسینی تک پہنچ جائیں، دونوں ہاتھ کٹے ہوئے، مشک دانتوں میں دبی ہوئی۔ حمید ابن مسلم کہتا ہے میں پورا منظر دیکھ رہا تھا، مجھے تعجب ہوا، مجھے تعجب ہوا کہ اس حال میں کہ دونوں ہاتھ کٹے ہوئے ہیں، مشک دانتوں میں دبی ہوئی ہے، یہ عباس رکابوں پر زور دے کر بلند ہوتے ہیں اور آگے کیا دیکھ رہے ہیں۔ وہ کہتا میں نے غور کیا تو مجھے اندازہ ہوا کہ بلند ہو کر دیکھتے تھے اب سکینہ کا خیمہ کتنی دور رہ گیا، اب بچوں سے کتنی دیر میں پانی پہنچنے والا ہے۔ حمید کہتا ہے میں نے اتنی جنگیں دیکھی مگر میں نے نہیں دیکھا کہ کوئی بھی بہادر اتنا زخمی ہونے کے باوجود گھوڑے پر بیٹھا رہ گیا ہو۔ عباس کے جسم کے ٹکڑے اڑے جا رہے تھے مگر عباس گھوڑے سے گر نہیں رہے تھے۔ پسر سعد نے رکابوں پر زور دے کر بلند ہو کر کہا اے فوج والو، عباس کی روح عباس کے جسم میں نہیں ہے، عباس کی روح مشک سکینہ میں ہے، جب تک مشک سکینہ سلامت ہے عباس گھوڑے سے گریں گے نہیں، مشک پر تیر برسائے جائے۔ عزاداروں 4000 تیر ایک ساتھ چلے، جس میں عباس تیروں سے چھلنی ہو گیا، مشک سکینہ چھن گئی۔ اب وہ مصیبت آپ کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں جو جناب عباس نے خود بیان کی ہے، کوئی ذاکر بیان کرے تو وہ اثر نہیں ہو سکتا، کوئی راوی بیان کر رہا ہو تو وہ اثر نہیں ہو سکتا، لیکن جس پر مصیبت خود پڑی ہے اگر وہ خود بیان کر رہا ہو تو اثر کچھ اور ہوتا ہے۔ کربلا میں ایک ذاکر جو مجلس سے پڑھا کرتے تھے، ایک مرتبہ خواب میں دیکھا جناب عباس تشریف لائے ہیں، قدموں پر سر رکھ دیا، آقا کیسے زحمت کی، کیسے تشریف لائے، اے مجلسوں کے پڑھنے والے تو میری مصیبت نہیں پڑھتا، تو میری مصیبت نہیں پڑھتا۔ انہوں نے ہاتھ جوڑ لیے، آقا بھلا میری جرات، بھلا میری ہمت کہ میں آپ کی مصیبت نہ پڑھوں، کہا تجھے کیا معلوم مجھ پر کیا گزر گئی، تجھے کیا خبر مجھ پر کیا گزر گئی۔ وہ ذاکر کہتا آقا کون سی ایسی مصیبت ہے کہ جس کی ہمیں اطلاع نہیں، جس کی ہمیں خبر نہیں، کہا دیکھ جب میرے دونوں ہاتھ کاٹ دیے گئے تو مجھ پر تیروں کی بارش کی گئی، پورا جسم تیروں سے چھلنی ہو گیا، مشک سکینہ چھن گئی، پانی بہ گیا، ارے ایک تیر میری آنکھ میں آ کر لگا، ایک تیر میری آنکھ میں آ کر لگا۔ اے مجلسوں کے پڑھنے والے، اگر کسی کی آنکھ میں ایک ذرہ پڑ جاتا ہے تو کتنا تڑپتا ہے، کتنا بے چین ہوتا ہے، جب تک وہ ذرہ نکل نہیں جاتا اس وقت تک چین نہیں آتا۔ میری آنکھ میں بھرپور تیر پیور، اذیت اتنی، تکلیف اتنی کہ میں ہاتھوں کی تکلیف بھول گیا، مگر یہ مجلسوں کے پڑھنے والے ذرا بتا کہ تیرا آقا کرتا تو کیا کرتا، تیرا عباس کرتا تو کیا کرتا، دونوں ہاتھ کٹے ہوئے تھے، اگر ہاتھ موجود ہوتے تو ہاتھوں کی مدد سے وہ تیر نکالتا، اذیت بہت تھی، تکلیف بہت تھی۔ فرماتے ہیں میں نے اپنے سر کو زور سے جھٹکا دیا کہ سر کو جھٹکا دینے سے وہ تیر نکلے، مگر اتنا گہرا پیوست ہو گیا تھا کہ سر کو جھٹکا دینے سے وہ تیر نہیں نکل سکا۔ اب میرے ہاتھ تو تھے نہیں، ایک ہی طریقہ تھا کہ وہ تیر نکل سکے کہ میں اپنے سر کو جھکاتا، اپنے زانوؤں کو اونچا کرتا،
اپنے زانوں کو بلند کرتا، اپنے سر کو جھکاتا، زانوں کے درمیان تیر کا سرا دبا لیتا، آہستہ آہستہ اپنے سر کو اٹھاتا۔ ارے اس طرح سے یہ آگ کا تیر نکل سکتا تھا کیونکہ میرے دونوں ہاتھ کٹے ہوئے تھے، مگر یہ منجسوں کے پڑھنے والے ہیں، جیسے ہی اس ارادے سے میں نے سر جھکایا، ایک گردے گرابا میرے سر پر پڑا، عباس کا سر شگافتہ ہو گیا، عباس کے اور آ کر زمین پر گرے۔ جناب عباس کا اگر تذکرہ نہ ہوتا بندش یہی ختم ہو جاتی، مگر آدھا منٹ لینا چاہتا ہوں۔ ایک بہت بڑے عالم بحر العلوم، علامہ بحر العلوم، جب بہت کم سنی کا عالم تھا، اپنے باپ کے ساتھ زیارت کربلا پر گئے۔ اس زمانے میں نیچے تہخانے کھلے رہتے تھے، لہذا تہخانہ کھلا ہوا تھا جہاں جناب عباس کی اصل قبر ہے، وہ تہخانہ کھلا ہوا تھا۔ جناب بحر العلوم اپنے والد کے ساتھ، 9-10 برس کا سن تھا ان کا بحر العلوم کا، اپنے والد کے ساتھ اس تہخانے میں گئے، جناب عباس کے قبر کی زیارت کی۔ اس کے بعد اپنے باپ کی طرف چہرہ اٹھا کر کہا، بابا ایک سوال کا جواب دے دیجیے، اے بابا میرے ایک سوال کا جواب دے دیجیے۔ کہا کیا پوچھنا چاہتے ہو؟ کہا بابا آپ ہی کی زبانی سنا ہے کہ جناب عباس کا قد اتنا لمبا تھا، اتنا طویل قد تھا کہ جب گھوڑے پر بیٹھتے تھے تو پیر زمین سے لگ جاتے تھے۔ کہا ہاں بیٹا صحیح بات ہے، میرے آقا عباس کا قد اتنا لمبا تھا کہ جب گھوڑے پر بیٹھتے تھے تو پیر زمین سے لگ جاتے تھے۔ اے بابا یہ بتائیے کہ جب اتنا لمبا قد تھا تو قبر اتنی چھوٹی جو ہے، ارے قبر اتنی چھوٹی کیوں ہے؟ یہ سننا تھا، باپ نے ایک چیخ ماری، ارے بڑا سخت سوال کر دیا تو نے، بڑا سخت سوال کیا ہے، ارے بابا بتائیے تو یہ قبر اتنی چھوٹی کیوں ہے؟ کہ آپ پوچھا ہے تو سن لے، جس وقت عباس کربلا کی زمین پر بے بس پڑے ہوئے تھے، سر شگافتہ ہو چکا تھا، دونوں ہاتھ کٹ چکے تھے، تو ہمارے ساتھ گھوڑے کی پیٹھ پر کھڑا ہوا پوری فوج کو خطاب کر کے کہا، تم میں سے کون ہے جو علی سے بدلہ لینا چاہتا ہو؟ تم میں سے کون ہے جو علی سے انتقام لینا چاہتا ہو؟ ہزاروں ہاتھ اٹھ گئے، ہم علی سے بدلہ لینا چاہتے ہیں، ہم علی سے انتقام لینا چاہتے ہیں۔ کسی نے کہا میرے باپ کو مارا تھا، کسی نے کہا دادا کو مارا تھا، کسی نے کہا چچا کو مارا تھا، ہم اس سے انتقام لینا چاہتے، مگر یہاں علی کہا علی تو نہیں، علی کا بیٹا عباس زمین پر بے بس پڑا ہوا ہے، آؤ انتقام لے لو۔ تلواریں چلنے لگے، عباس کے جسم کے ٹکڑے کربلا کی زمین پر بکھرنے لگے۔ جب امام زید العابدین دفن کے لیے آئے تو سارے ٹکڑوں کو ایک چادر میں جمع کر کے ایک چھوٹی سی قبر میں وہ ٹکڑوں کو اتار دیا، اسی لیے نندی سی قبر ہے، چھوٹی سی قبر ہے عباس کے۔